شوفين يصلي وعليكم السلام. بسم الله الله أكبر. إن شاء الله إن شاء الله ضرور. یہ مقام ابراہیم ہے، میں آپ کو زیارت کراتا ہوں آپ لوگوں کو. ماشاءاللہ من برو کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ بھی یار میں کعبے کو ٹچ کرنے لگا ہوں، اتنا زیادہ رش ہے ادھر. اس وقت میں بالکل کعبے کے پاس ہوں. بسم اللہ اللہ اللہ
جزاک اللہ کعبے کو ٹچ کرنے کے لیے لوگ کیسے ایک دوسرے کو دھکے لگا رہے ہیں. رام رام. یار رش کافی ہے نا اس لیے دھکے لگ رہے ہیں سب کو. کوئی دیتا تو نہیں دھکا پھر بھی لگ جاتا ہے ادھر. یہ ادھر حجی صاحب بسم اللہ اللہ اکبر. میرا خاص نام دیکھ کے دعا کرنا. اوکے آشو ان شاء اللہ سب کے لیے یار دعا کی جائے گی ان شاء اللہ سب کے لیے کی ہے. ادھر سب مسلم کے لیے دعا ہوتی ہے. پلیز دعا کرو میری امی کے لیے نصیب ہو ان شاء اللہ. جی ضرور ان شاء اللہ عظیم بھائی پلیز. اوکے اوکے عثمان برو ان شاء اللہ میرے لیے دعا کرنا. ان شاء اللہ یار سب کے لیے دعا کی جائے گی. قمر بھائی کے لیے بھی دعا ان کے ہیں ہو رہے ہیں ایل ایل بی پارٹ ٹو. ان شاء اللہ ضرور دیں. کنگ ساؤتھ ان شاء اللہ کنگ رو. ادھر حجی اسود ہے ادھر کارنر پہ ادھر. بسم اللہ اللہ اکبر.
ये वो मकाम है, मकाम इब्राहिम है। इधर वो पों के निशान है हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के। उन्होंने ये वो पत्थर है जो काबे की दीवारें बना रहे थे, तो पत्थर ऐसे ऊपर ऊपर जा रहा था। इधर कोई किसी किस्म की ज़रूरत नहीं थी पड़ी, मतलब तो कि पत्थर के ऊपर आ रहा था। ये है वो जगह। कि यार मैं अब चलता हूँ, मैं तो ऑफ कर लूँ तो फिर आप लोग कुछ बात होगी। अल्लाह हाफिज़।